लक़द खलक़नल इंसाना मिन सुलालतिन मिन तीन सुम्मा, ये सुम्मा ذہن میں رکھنا, सुम्मा के मानी फिर हमने उसे नुत्फा बना के रहमे मादर में मुंतकिल कर दिया. फ़ख़लक़ना नुत्फ़ता अलक़तन फ़ा, सुम्मा फिर, फा के मानी भी फिर. ठीक, हमने मिट्टी से निकाला, फिर हमने उसे नुत्फा बना के रहमे मादर में डाला, ये सुम्मा है. मैं कहीं ले जाऊंगा, आराम से सुनना. अच्छा, फिर फा, फिर हमने उस नुत्फे को जमा हुआ खून बनाया. फा, फिर हमने उस जमे हुए खून को लोथड़ा बनाया गोश्त का. फा, फिर हमने उस लोथड़े में हड्डियां उगाई. फा, भाई तवज्जो रहे, ये फा आ रहा है. फिर हमने उन हड्डियों पर गोश्त चढ़ाया. ये 4 प्रोसेस जो थे वो फा से थे. सुम्मा अंशानाहु खल्क़न आखर, सुम्मा के मानी भी फिर, फा के मानी भी फिर हमने उसमें रूह डाल दी. तो जो काम बेला फसल था उसे फा से कहा, और जिस काम में फासला था उसे सुम्मा से कहा. अब जहां तक ये मजमा, देखो कोई हदीस नहीं पढ़ रहा हूं मैं, जहां फासला था वहां सुम्मा कहा, और जहां बेला फसल था वहां फा कहा. तो फा के मानी मालूम हो गए? नहीं, इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शयअन अन यक़ूला लहू कुन फयकुन. हमने कुन कहा, वो चीज फौरन हो गई. तो फा दलील है फौरन की, फा दलील है बिला फासला की. मन कुन तो मौला हो फहादा मौला. मुझे इस मरहले पर रुकना नहीं है, मैं तो कुरान से रिलेट कर रहा था. ये फा समझ में आ गया. फा तबारक अल्लाह अहसनुल खालिकीन. हम बाबरकत हैं, हमने कितनी अच्छी मखलूक पैदा कर दी. और कैसे पैदा की? प्रोसेस दिया मिट्टी को, जिस्म बनाया, उसमें रूह डाली. यही बात तुम्हारे अली ने कही. क्या कमाल का जुमला है, अली के अलावा कोई जुमला कह नहीं सकता था. यतकल्लमु बिल अमीन, गोश्त के टुकड़े से बोल रहा है. अली के अलावा कोई जुमला कह नहीं सकता. यतकल्लमु बिल अमीन, इस इंसान को देखो गोश्त के टुकड़े से बोल रहा है. यंजुरु बिशैमीन, जरा इसे देखना, ये चर्बी के ढेले से देख रहा है. भाई अजीब और गरीब मरहले फिक्र पे तुम्हें ले आया हूं. अली कह रहे हैं यतकल्लमु बिल अमीन. इस इंसान को जरा देखना, ये गोश्त के टुकड़े से बोलता है. यंजुरु बिशैमीन, ये चर्बी के ढेले से देखता है. यस्मउ बिअज़्मिन, ये हड्डी से सुनता है. ये अली कहना क्या चाह रहे थे? भाई सारे शहर की हड्डियां जमा करो और सुन के दिखला दो. तो हड्डी नहीं सुन रही है, वो रूह जो जिस्म के अंदर है वो सुन रही है. भाई तवज्जो रखना, इसलिए कि मजलिस है इसाले सवाब की, और तुम्हें जानबूझ के रूह तक लाया हुआ है. और अब यहां रुक जाओ. रूह देख रही है, रूह बोल रही है, रूह सुन रही है. जिंदगी का ताल्लुक रूह से है. तो अब तुम्हारे अंदर एक चीज है मिट्टी की, जिस्म, और तुम्हारे अंदर एक चीज है रूह, आसमान की. ठीक है ना? बस सुनना. देखो अभी मैं वक्त तो लूंगा थोड़ा सा, और ये जो नौजवान दोस्त बहुत गौर से सुन रहे हैं उन्हें मुतवज्जह करूंगा. मैंने कभी दावा किया था तुम्हारे शहर में, बहुत पुरानी बात है, कि जिस्म निकला मिट्टी से और रूह उतरी आसमान से. वहां एक पीर साहब थे, उन्होंने कहा जनाब दलील क्या है कि रूह आसमान से उतरी? मैंने कहा क्या कुरान पढ़ा करो, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह. समझ रहे हो ना? तो रूह उतरी आसमान से, जिस्म उठा मिट्टी से. एक इंतहाई बुलंद, एक इंतहाई पस्त. इन दोनों को जोड़ के कौन रखे? उसका नाम है नफ्स. भाई यहां तक मेरे साथ आ गए हो ना? अगर आ गए हो तो ये सारी शरीयत,
سارا حلال سارا حرام فقط نفس کے لیے ہے. بھئی یہی لانا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها والنفس وما سواها. قسم ہے نفس کی، قسم ہے نفس کی کہ ہم نے اسے کتنا اچھا بنایا. رک جاؤ اس لیے کہ اس مرحلے پر تمہیں روکنا چاہ رہا ہوں اور اطمینان سے جملے کو سننا. قسم ہے نفس کی کہ ہم نے اسے کتنا اچھا بنایا. یہ ہے کیا؟ روح اتری آسمان سے، جسم نکلا زمین سے، اور ان دونوں کو جوڑ کے رکھنے والے کا نام ہے نفس. تو جب تک اس نے جوڑا ہوا ہے زندہ ہو. یہ دن ہٹ گیا اس دن مر گئے. یہ ہے فلسفہ موت و حیات. سمجھ گئے؟ ملک صاحب کو جملہ ہدیہ کر رہا ہوں. سمجھ گئے؟ یہ بات پہنچ گئی؟ اگر پہنچ گئی تو میں آگے جاؤں گا. تمہیں زندہ کس چیز نے رکھا ہے؟ نفس نے. روح اور جسم ان دونوں کو جوڑ کے کس نے رکھا؟ نفس نے. تو جب تک نفس تمہارے اندر ہے زندہ ہو. اللہ نفس کو کھینچ لے مر گئے. تو موت و حیات کا فلسفہ نفس کا فلسفہ ہے. یہی وجہ ہے کہ قرآن نے کہا کل نفس ذائقۃ الموت. کل نفس ذائقۃ الموت. کل روح نہیں، کل جسم نہیں، کل نفس ذائقۃ الموت. تو نفس کیا ہوتا ہے؟ نفس ہے انسان کی زندگی. جب تک نفس تمہارے اندر ہے اس وقت تک زندہ ہو. اللہ نفس کو کھینچ لے مر گئے. جب تمہاری مثال کیوں دوں؟ اللہ تمہیں زندہ رکھے اور تا قیامت زندہ رکھے. جب تک میرا نفس میرے اندر ہے میں زندہ ہوں. اور اللہ نے جس دن میرا نفس نکال لیا میں مر گیا. تو زندگی کا تعلق کس چیز سے؟ نفس سے. میرا نفس جب تک میرے پاس ہے میں زندہ ہوں. اگر نفس کو کھینچ لے تو میں مر گیا. یہی ہے نا بھائی. توجہ رکھنا. پورے قرآن کو دیکھنے کے بعد بات کر رہا ہوں. اللہ نے علی کو عقل رسول نہیں کہا، روح رسول نہیں کہا، جسم رسول نہیں کہا، نفس رسول کہا. اچھی ترکیبیں بن سکتی تھی. عقل رسول، روح رسول، شعور رسول، ادراک رسول، جسم رسول. لائے مباہلے میں کہا یہ نفس رسول ہے. اور ابھی بات طے ہو گئی کہ جب تک نفس ساتھ رہے گا انسان زندہ ہے. نفس ہٹا دو انسان مر جائے گا. تو جب تک علی ساتھ رہے گا محمد زندہ ہے. رسول جب تک علی کو محمد کے ساتھ رکھو گے رسالت زندہ ہے. اور جس دن علی کو محمد سے الگ کیا پتلا رہ جائے گا، رسالت مر جائے گی. اس لیے ہم نے یہ طے کیا کہ کہیں علی کو محمد سے الگ نہیں کریں گے. اگر کلمہ ہوگا تو وہاں بھی محمد کے ساتھ علی، اور اگر اذان ہوگی تو وہاں بھی. اس طرح قبلہ صاحب کی آواز بنا دے. صاحب کی آواز بنا تو نہیں گیا. جاؤں گا نفس کی طرف، لیکن ذرا آیت کی طرف تو واپس چلو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. ہر انسان گھاٹے میں ہے الا مومنین کے. ہر انسان خسارے میں ہے، گھاٹے میں ہے. الا کے معنی سب جانتے ہیں.
اللہ کے معنی سوائے. میرے اس نوجوان سننے والے نے کہا اللہ کے معنی سوائے. سب جانتے ہیں سب انسان خسارے میں اور گھاٹے میں اللہ مومنین کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. سب کو جہنم میں پھینک دیں گے سوائے مومنین کے. میں نے کبھی تمہارے شہر میں ان آیتوں کو ہدیہ کیا تھا تو آج ایک نیا استدلال سنتے جاؤ اور اس کو ذہن میں رکھنا. سورہ والعصر اللہ سے پہلے گھاٹا اللہ کے بعد فائدہ. سورہ والتین اللہ سے پہلے جہنم اللہ کے بعد جنت. یہ دیکھ لو تمہارے سامنے قرآن مجید کے آیتیں پیش کر رہا ہوں. اچھا بھائی توجہ رکھنا. وما محمد الا رسول. محمد کچھ نہیں ہے اللہ رسالت ہے. اللہ سے پہلے کچھ نہیں اللہ کے بعد رسول. لا الہ الا اللہ. کوئی خدا نہیں ہے سوائے اللہ کے. سارے باطل اللہ سے پہلے سارا حق اللہ کے بعد. تو اب یہ کنکلوڈ کرو لا الہ الا اللہ باطل اللہ سے پہلے حق اللہ کے بعد. وما محمد الا رسول اللہ سے پہلے کچھ نہیں اللہ کے بعد رسالت. سورہ والتین اللہ سے پہلے جہنم اللہ کے بعد جنت. سورہ والعصر اللہ سے پہلے گھاٹا اللہ کے بعد فائدہ. جنت اللہ کے بعد فائدہ اللہ کے بعد. بھائی بہت توجہات مبذول ہے. رسالت اللہ کے بعد سارا حق اللہ کے بعد سارا باطل اللہ سے پہلے سارا جہنم اللہ سے پہلے. اب سمجھ میں آیا لا فتح الا علی.